جہاں جہاں سے تشریف لائے ہیں رب العالمین، دور دراز علاقوں سے آئے ہیں، پروردگار اسے ہر قدم پر ہزار و حج اور عمرے کا ثواب عطا فرمائے رب العالمین. یا اللہ جو بیمار ہے اسے شفا عاجل عطا فرما، جو بے اولاد ہے اس کو اولاد کی نعمت سے سرفراز فرما، مولا جس کی اولاد ہے ان کے اولاد کو نیک صالح متبع شریعت عاشق مصطفیٰ بنا دے. پروردگار عالم حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور سچی محبت آپ کی اطاعت نصیب فرمائے رب العالمین. یا اللہ اس دنیا میں اہل اللہ اولیاء اللہ کے ساتھ وابستہ ہے، یہ وابستگی حشر میں بھی نشر میں بھی قیامت میں بھی اور رب جنت میں بھی ہمیں یہ سنت عنایت فرمائے رب العالمین. یا اللہ اس آستانے کے خیر فرمائے رب العالمین. یا اللہ اس آستانے کے حاصلین و بدخال سے اس آستانے کو اپنے حفظ و امان میں رکھے رب العالمین. رسول مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد اطہار پروردگار اللہ ان کو سلامت رکھے، پروردگار اللہ ان کو صحت کلی عطا فرما، جو جو بھی گناہ اور عمل ہیں جس جس مشکلات اور مصیبتوں میں پروردگار اللہ اسے ان مصیبتوں سے خلاص عطا فرما. بڑا کریم کے محبوب کے در پر حاضر ہے، بڑا کریم اس آستان مبارک پہ کچھ تھوڑی سی مشکلات ہیں پروردگار عالم اس مشکلات کو بھی اپنے فضل و کرم سے حل فرمائے گا، اس مشکلات میں بھی آسانی فرمائے گا، ہمیں حاضرین اور بدخواہوں کو نیست و نابود فرمائے گا. اللہ حضرات کے ہمارے اقابر حضرت جناب حیدری صاحب، جناب مولانا صاحب، جناب قاری صاحب، چھوٹے صاحب ہر ایک کا نام میں نہیں لے سکتا، پروردگار عالم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے رہا. یہ بہار کو قیام قیامت جائے عیسائی مولا کریم تیرے حبیب کے سنتوں کا یہ اتباع مولا کریم ہمیں قیامت کے بعد میں مل پا رہے گا. جن جن مقاصد کے لیے دعا فرمائی ہے الہ العالمین ان کے درجات کو بلند فرما. اور آپ سب کو معلوم ہے ہمارے حضور مبارک صاحب علیہ رحمہ کے فرزند ارجمند اور ہمارے بھائی حضرت جناب عبداللہ مجاہد صاحب دنیا سے رحلت فرما گئے، ان کے حق میں بھی دعا فرما اللہ ان کی صغیر اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ان کو درجات سے نواز اللہ اللہ کے جناب پیر عبد الحسین صاحب ہم سے بچڑ گئے پروردگار ان پر بھی اپنی رحمتوں کا نزول فرما اللہ ہمیں، ان کو بھی درجات عالی نصیب فرما. قبلہ میاں صاحب بیمار ہے اللہ اللہ علیہ وسلم سے بھی شکایت اللہ ہمیں مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، اور ویڈیو کو لائک، کومنٹ اور شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ.